نوجوانوں کو سماجی برائیوں سے دور رکھنے کے لیے جموں و کشمیر پولیس کی جانب سے ہمیشہ ہی کچھ نہ کچھ نیا کیا جاتا ہے۔ کٹھوا پولیس ہلاک شدہ پولیس اہلکاروں کی یاد میں ہر برس کرکٹ چیمپئن کا انعقاد کرتی ہے۔ اس برس بھی ان کی یاد میں T20 کرکٹ چیمپئن ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں جموں و کشمیر پولیس کے انسپکٹر جنرل HT سنگھ نے ہلاک شدہ پولیس اہلکاروں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ٹورنامنٹ کا آغاز کیا۔ یہ ایک موقع ہے ہمیں اپنے شہیدوں کو یاد کرنے کا اور یہاں کی پرتیبھا کو ابھارنے کا۔ اسپورٹس اب ہم نے دیکھا کلچرل ڈسپلے، یہ ایک اوور آل ایک اچھا اس ایریا کے لوگوں کے لیے اچھا ہے، سبھی جو ہے اسپورٹس پریمی ان کے لیے اچھا ہے اور ایک موقع ہے ان کو اپنی پرتیبھا کو نکھارنے کا۔ امید رکھوں گا کہ آنے والے دنوں میں اگلے سالوں میں یہ اور بھی اچھا ابھر کے آئے اور ایک پرومیننٹ جو ہے ہمارے اسپورٹس کیلنڈر کا ایونٹ۔ اس ٹورنامنٹ میں 16 مختلف ریاستوں کی ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں، جن میں نمایاں طور پر دہلی، ہریانہ اور پنجاب کی ٹیمیں شامل ہیں۔ کٹھوا اور آس پاس کے نوجوانوں کا کہنا ہے کہ وہ پورے برس اس ٹورنامنٹ کا انتظار کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ مختلف ریاستوں کی ٹیموں میں کھیل رہے کھلاڑیوں سے ملنے اور ان سے بہت کچھ سیکھنے کا بھی موقع انہیں میسر آتا ہے، جسے نوجوانوں میں کھیل کا جذبہ پروان چڑھتا ہے۔ ہم آج بہت خوش نصیب ہیں کہ جو ہمارے بیچ میں یہ بہت اچھی ٹورنامنٹ ہو رہی ہے، نارتھ زون کی سب سے بڑی ٹورنامنٹ ہوتی ہے اور یہاں پہ بہت نامی نامی پلیئر آتے ہیں، جیسے پچھلی بار دنیش مونگیا جی آئے تھے، پرویز رسول جی آئے تھے، ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا ان سے۔ سر اس ایونٹ سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ اس ایونٹ میں ہم دیکھتے ہیں سال میں یہ ایک بار ایونٹ ہوتا ہے، یہ ٹورنامنٹ جو شہید پولیس کی جو ٹورنامنٹ ہوتی ہے، اس میں بڑے سارے رانجی کے اور IPL کے پلیئر آتے ہیں، ہمیں ان سے سیکھنے کے لیے بڑا کچھ ملتا ہے۔ ETV بھارت کے لیے کٹھوا سے ارون تھاپا کی رپورٹ۔